الہنا تکلیف دور کرنے کا علاج۔ سیدنا انس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تم جسم میں کسی جگہ تکلیف محسوس کرو تو جہاں درد ہو وہاں ہاتھ رکھو اور پھر طاق عدد میں یہ کلمات پڑھو، بسم اللہ اعوذ بعزت اللہ وقدرته من شر ما اجد من وجعی هذا، اللہ کے نام سے، اللہ کی عزت و قدرت کے سہارے میں اپنی اس تکلیف کے شر سے جو میں محسوس کر رہا ہوں پناہ چاہتا ہوں۔ فَاهْدِنَا سُبُلَ السَّلَامِ۔